کر دیتی ہے بیمار، کر دیتی ہے بیمار مدینے کی جدائی، کر دیتی ہے بیمار کر کر دیتی ہے بیمار مدینے کی جدائی۔ پڑھ دیں گے ایک شعر تو پڑھنے دو، تم کھڑا تو رہو۔ کر دیتی ہے بیمار مدینے کی جدائی، کر دیتی ہے بیمار مدینے کی جدائی، مدینے کی جدائی۔ کیوں آتی ہے سرکار مدینے کی جدائی، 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 مدینے کی ہیلو ہیلو چلو کوئی بات نہیں ہے، اور بڑھیا ہو گیا مجھے چلاکی لے لیا، اس سے اچھا ہو گیا۔ بہرحال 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 ارے بیٹھ تو جاؤ جہاں جاؤ۔ ہیلو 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 اسلام رہے گا جبردستی نہیں پڑھیں گے ہم لوگوں کو، اتنا پڑھنا تھا پڑھ لیے، نظرانہ مل جائے گا، اب چلے جائیں گے۔ اب اگر آپ کو سننا ہے تو آپ کو ماحول بنانا ہوگا، ہے نا، سننے اور سنانے کا ایک ماحول ہونا چاہیے، تب نہ پڑھے گا آدمی۔ سنتے ہیں کہ محشر میں، سنتے ہیں کہ محشر میں، سنتے ہیں کہ محشر میں، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، دل جو ہو گیا گیا۔ سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، دل جھوم گیا، دل جھوم گیا، دل جھوم گیا۔ گر ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، دل جھوم گیا،
कैसों के आका, ऐ पीर कैसों के आका, अब तेरी दुहाई है दिल जो हो गया, दिल जो हो गया, गया सुनते है कि मैं शर्म से फुल की रसाई है दिल जो गया, दिल जो